السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم بھائیو اور بہنوں درس حدیث کے اس سلسلے میں آپ کا استقبال کرتے ہوئے مشکات المصابیح کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ حدیث کی یہ مشہور کتاب مشکات المصابیح، اس پروگرام میں اس کا ترتیب کے ساتھ خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے۔ ہر باب اور اس میں پائی جانے والی احادیث کا نچوڑ آپ کے سامنے رکھا جا رہا ہے تاکہ کم سے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ آپ کو معلومات حاصل ہو سکے۔ نماز کے سلسلے میں نماز کے شرائط، نماز کے آداب، نماز کا طریقہ، اس پر پچھلے بھی ہم نے کافی تفصیل سے گفتگو کی۔ اسی سلسلے کا ایک اور حصہ ہے کہ قرآن کریم جب پڑھیں یا سنیں تو ساتھ دیں۔ امام پڑھ رہا ہے، توجہ کے ساتھ سنیں اس کی تلاوت۔ تقریباً قیام اب پورا ہو رہا ہے کہ آپ نے نماز کا آغاز کیا اللہ اکبر سے، اس کے بعد دعائے افتتاح، جو بھی آپ اللہم باعد بینی یا انی وجہت وجہیہ یا سبحانک اللہم، کوئی بھی آپ اس میں سے پڑھ لیجئے۔ پھر سورہ فاتحہ کی تلاوت، جس کا مطلب ذہن میں بیٹھا ہوا ہو، کیونکہ جب آپ کو آمین کہنا پڑے سوچ سمجھ کر علی وجہ البصیرہ کہیں آمین۔ کس بات پر آپ اللہ تعالیٰ سے التجا کر رہے ہیں کہ یا اللہ قبول فرما لے، کیا قبول فرما، تو اس کے لیے حضور قلبی بہت ضروری ہے۔ پھر سورہ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورت، جس کی تفصیل اس سے پہلے بتائی جا چکی ہے۔ مختلف نمازوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مختلف سورتیں پڑھا کرتے تھے۔ جب رکعت ہو گئی پوری، اب آپ رکوع میں جائیے، اسی طرح سے جیسے شروع کیا اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ اٹھائیں گے، اور اس کے بعد آپ پھر رکوع میں جائیں گے۔ جب رکوع میں جائیں گے تو رکوع میں انگلیاں ایسے نہیں کہ آپ ایسے باندھ کر رکھیں، بلکہ کھلی، جیسے گھٹنوں کو آپ پکڑے ہوئے ہوں، اس طرح کے انداز سے۔ اور دوسرا کہ جب رکوع کریں تو آپ کے سر کا پچھلا حصہ اور آپ کی پیٹھ کا بیلنس ایک جیسا ہونا چاہیے، اینگل، کہ بہت زیادہ کمان کی طرح ایسے جھک جائیں گے، آپ کی گردن نیچے جھکی ہوئی ہے، جیسے بعض لوگ رکوع کرتے ہیں تو آپ نے بھی دیکھا ہوگا ایک دم سر جھکا دیتے ہیں، اور بعض لوگ آدھے جیسے ٹھہرے ہوئے ہیں، رکوع کی حالت میں ہوتے ہیں لیکن اس طرح سے۔ یہ دونوں چیزیں غلط ہیں، بہت زیادہ جھک جائیں گے تب بھی غلط، اور اکڑے ہوئے ہوں گے یا صرف تھوڑا سا حصہ جھکا دیں گے وہ بھی غلط ہے۔ ایسے بیلنس ہونا چاہیے رکوع کی حالت میں جب جائیں۔ اور رکوع میں کتنی دیر رہنا ہے اور کیا پڑھنا ہے، کیا پڑھنا ہے، اس سے پہلے ایک بات ذہن میں رکھیں، جو بار بار ہم کہہ رہے ہیں، یہ مختلف احادیث ہیں جو چاہتی ہیں کہ ہم نماز پڑھیں اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ، تاکہ نماز قبول ہو ہماری۔ جلد بازی مت کیجئے نماز کے اندر۔ اب جیسے فرمایا گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب رکوع فرماتے، سجدہ کرتے اور سجدے کے درمیان بیٹھتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے، آپ کا رکوع، آپ کا سجدہ اور سجدے کے درمیان بیٹھنے کا وقت، اور اسی طرح سے رکوع کے بعد، یہ برابر کا ہوتا تقریباً۔ صرف قیام اور آخری جو تشہد ہے اس کے اندر زیادہ وقت لگتا، اور باقی سارے جو ہیں ملے جلے ہوتے وقت کے لحاظ سے۔ ظاہر ہے کہ قیام جو ہے اس میں زیادہ وقت، اس لیے کہ طویل آپ سورت پڑھا کرتے تھے کبھی، تو اس کا وقت زیادہ ہوگا، لیکن رکوع اور رکوع کے بعد پھر آپ سمیع اللہ لمن حمیدہ کہیں گے، اطمینان سے ٹھہریں گے، تقریباً رکوع کی اتنی دیر، اور اسی طرح سے سجدہ کریں گے اتنی ہی دیر، سجدے کے درمیان بیٹھیں گے تقریباً اتنی ہی دیر بیٹھیں گے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز کی انداز، اور ہے بھی یہ بخاری اور مسلم کی حدیث، جو کہ بہت اتھینٹک حدیث، بہت صحیح حدیث ہے۔ رکوع، سجدہ اور اس کے درمیان برابر برابر، پہلا قیام اور آخری تشہد تھوڑا طویل ہوا کرتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ ورنہ آپ نے ایک اور حدیث میں فرمایا، مسند احمد ابن حنبل اور دارمی کی ایک روایت ہے، ذرا غور کیجئے اس حدیث میں الفاظ جو استعمال کیے گئے۔ نماز کے بھی چور ہوتے ہیں، آپ نے
گاڑی چوری کرنے والوں کے بارے میں سنا ہوگا، گھر کی چوری والوں کے بارے میں، تجارت کاروبار میں چوری ڈاکہ ڈالنے والوں کے بارے میں بہت سنا ہوگا، خبریں بھی پڑھی ہوں گی، مگر نماز کے بھی چور ہوتے ہیں، اور وہ نماز کے چور، وہ بھی حدیث کے اندر کہا گیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے، وہ کون سے لوگ ہیں جو نماز میں چوری کر رہے ہیں؟ اسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته، سب سے برا شخص وہ ہے جو نماز میں چوری کر رہا ہے، نماز میں چوری کر رہا ہے، الفاظ دیکھیے، اور یہ حدیث ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ صحابہ کرام کو تعجب ہوا یہ سن کر، قالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وکیف یسرق من صلاته، ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آخر نماز میں چوری کیسے ہوتی ہے؟ تعجب، جیسے آپ کو تعجب ہو رہا ہے، بہت سارے لوگوں کو، صحابہ کرام بھی تو انسان تھے، ان کو بھی تعجب ہوا، بھلا نماز میں کون سی چوری ہوتی ہے، مال تھوڑا ہی ہوتا ہے وہاں ساتھ، چوری کا مطلب کیا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرمائی، قال لا يتم ركوعها ولا سجودها، کہ وہ آدمی جو نماز کا چور ہے، نہ وہ اپنے رکوع پورے کرتا ہے، نہ سجدہ پوری طرح سے کرتا ہے، یعنی اس میں جو ارکان جیسے بجا لانا چاہیے اور جس طریقے سے تلاوت ہونی چاہیے وہ اس طریقے سے تلاوت نہیں کرتا، اور نہ وہ اس طریقے سے اپنے ارکان پورے کرتا ہے، نہ اذکار پوری طرح سے وہ پڑھتا ہے۔ تو یہ ہے نماز میں چوری کرنے والا۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نماز چوری سے پاک و صاف ہو، تو پھر اطمینان سے نماز پڑھیے، توجہ کے ساتھ نماز پڑھیے، حضور قلبی کے ساتھ نماز پڑھیے۔ اب آئیے، اس کے بعد جب رکوع میں چلے گئے، پوزیشن اپنی جو ہے وہ درست ہو گئی، تو اب پڑھنا کیا ہے؟ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکثر ان یقول فی رکوعہ و سجودہ، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ رکوع اور سجدے میں یہ پڑھا کرتے تھے۔ کیا پڑھا کرتے تھے؟ سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی، سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ یا اللہ تو پاک ہے، سبحان، بے عیب، کوئی کمزوری تیرے اندر نہیں، اور سبحان کی تعریف اس سے پہلے ہم کر چکے ہیں کہ سوائے اللہ کے کائنات میں کوئی سبحان نہیں ہو سکتا، کوئی بے عیب نہیں ہو سکتا، کوئی ایسا نہیں جس میں کوئی کمزوری نہ پائی جاتی ہو، چاہے انسان کتنا ہی اونچا کیوں نہ ہو، کمزوریاں تو بہت ہیں انسان کے اندر، اگر کوئی کمزوریوں سے پاک و صاف ہو سکتا ہے سوائے رب العالمین کے اور کوئی نہیں، صرف وہ اکیلی ذات، سبحانک۔ ہم وہاں اعتراف کر رہے ہیں اس کا، اور پھر دعا بھی کر رہے ہیں کہ یا اللہ تعریف بھی تیری، حمد بھی تیری، اللہم اغفر لی، دعا کیا ہے؟ یا اللہ تو میری مغفرت فرما دے۔ تو اب اس میں اللہ کی تعریف بھی ہوئی، اپنے لیے دعا بھی ہوئی، سبحانک اللہم ربنا و بحمدک، یہ اللہ تعالیٰ کی عظمت، تعریف، کبریائی اور بڑائی، اس کی صفات کا اظہار ہے یہاں تک، اور اللہم اغفر لی، اپنے لیے درخواست۔ سوچئے، رکوع کی حالت میں آدمی ہو یا سجدے کی حالت میں ہو، عز و انکساری کا مکمل نمونہ پیش کرتے ہوئے یہ دعا کرے گا، تو کیا بعید کہ اللہ رب العالمین اس کے حق میں یہ دعا قبول فرما لے، کیونکہ سجدے کی حالت میں انسان اللہ کے بہت قریب پہنچتا ہے حدیث کے مطابق، عز و انکساری کا ایک آخری انداز ہے نا یہ، سجدے کی حالت میں آدمی کسی کے آگے ماتھا ٹیک دے، سب سے بڑی بات عز و انکساری کی، اور پھر وہاں پر یہ فریاد کرے اللہم اغفر لی، تو یقیناً اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ اب یہاں بھی ہمارا ایک پرابلم ہے جو اس سے پہلے ہم نے ذکر کیا، کہ چند بنیادی دعائیں اور بہت بیسک چیزیں بچپن میں سکھائی گئیں، ہم میں اکثر لوگوں نے کوشش نہیں کی کہ بچپن میں سکھائی ہوئی دعاؤں میں کوئی اضافہ ہو، حدیث کی روشنی میں کچھ مزید دعائیں ہم سیکھیں، کچھ مزید دعائیں ہم پڑھیں، اس کی بہت کم لوگوں نے کوشش کی ہوگی۔ وہی سبحان ربی العظیم، سبحان ربی الاعلیٰ، بلا شک و شبہ وہ بھی ذکر ہے رکوع اور سجدے کا، مگر کبھی بدل بدل کر بھی پڑھا کریں، مختلف جب اذکار ہیں، مختلف جب دعائیں سکھائی گئیں، تو مختلف اوقات، جیسے فرض میں کچھ پڑھیے، سنت میں کچھ پڑھیے، مثال کے طور پہ،
کبھی نوافل میں کچھ اور پڑھیے، جس طرح صورتیں بدل بدل کر پڑھنے کی ہم نے بات کی کہ کبھی طویل صورت، کبھی درمیانی صورت، کبھی چھوٹی صورت، یہ کیا بات ہوئی کہ ہر وقت چھوٹی صورتیں آپ نوافل اور سنت میں پڑھے جا رہے ہیں؟ تو بدل بدل کر، تو اس سے نماز کے اندر ایک شوق پیدا ہوگا، ایک دلچسپی پیدا ہوگی، ورنہ وہی چیز آپ کہہ کے دیکھیے 5-10 بار زبان سے کوئی اچھے کلمات بھی نکالیں، 5-6 بار کے بعد عموماً دلچسپی کسی اور طرف رک جاتی ہے۔ تو ذکر و اذکار کے لیے بھی یہ تجربہ کردہ چیز ہے کہ آدمی بدل بدل کر، سبحانک اللہم ربنا، کبھی وہ کبھی دوسرا، اسی طرح ذکر و اذکار میں سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وغیرہ وغیرہ، اگر ہمیشہ صرف لا الہ الا اللہ کہیں، کچھ دیر کے بعد توجہ ادھر ادھر ہو جائے گی۔ اگر صرف ہمیشہ سبحان اللہ کہیں، الحمدللہ کہیں، پھر بھی وہی ہوگا، کبھی یہ، کبھی وہ، کبھی تسبیح، کبھی تحلیل، کبھی تکبیر، تاکہ زبان ذکر و اذکار سے ہمیشہ آباد رہے، سرسبز و شاداب۔ تو اسی طرح سے رکوع اور سجود کی، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، اور کبھی یہ ہے وکانا یقول فی رکوعہ وسجودہ، صحیح مسلم کی ایک اور حدیث جس میں کہا گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی پڑھا کرتے تھے، کیا؟ سبوح قدوس رب الملائکت والروح، یہ دوسری دعا ہے، دوسرا ذکر ہے پہلی کو چھوڑ کر۔ کبھی پڑھا آپ نے یہ سبوح قدوس رب الملائکت والروح؟ سبوح بہت زیادہ پرفیکٹ، کامل اور مکمل، ہر اعتبار سے قابل حمد و تعریف، بہت زیادہ تعریف، بہت زیادہ جس کی ہم ثنا کر سکیں، قدوس پاک، بہت زیادہ پاک، سوائے اللہ کے کوئی نہیں ہو سکتا، کیونکہ انسان کے اندر تو نقص ہے نا، کمزوری، عیب، کل بنی آدم خطا، ہر ایک اس کے اندر کوئی نہ کوئی کمزوری ہے، اور کمزوریوں سے بے عیب صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، وہ بہت زیادہ پاک ہو سکتا۔ اور رب الملائکت والروح، فرشتوں کا رب ہے، وہ جبرائیل امین کا رب ہے، فرشتوں کا خاص طور پہ ریفرنس دیا گیا، کیونکہ فرشتوں کی طاقت اور قوت عام انسانوں کی طاقت اور قوت کی طرح نہیں، چند فرشتے مل کر پوری بستی کو تباہ کر سکتے ہیں، پوری بستی کو تلپٹ کر سکتے ہیں، جیسے لوط علیہ السلام کی قوم کے بگڑے ہوئے لوگوں پر جو عذاب آیا، چند فرشتے آ کر ساری زمین کو تلپٹ کر کے رکھ دیے۔ فرشتوں کی طاقت کا اندازہ کرنا مشکل ہے، آپ دیکھیے جہنم پر کتنے فرشتے ہیں، کتنے داروغہ ہیں اس کے، اس کا کس انداز سے ذکر کیا گیا، مشرکین عرب نے اس کو مذاق کا ذریعہ بنایا، 8 ہی ہیں، تو میری طاقت تو اتنی ہے کہ میں 2 کو اپنے ہاتھ سے نمٹا لوں گا، کسی نے کہا میں 1-1 کر لوں گا، وہ بیوقوف اور نادان تھے جو سمجھ رہے تھے کہ فرشتے بھی شاید ہماری طرح جو ہے وہ ہوں گے، اور اتنی ہی ان کی طاقت ہوگی کہ 2 کو آپ اکیلے مل کر ختم کریں، پوری بستی کو وہ ختم کر سکتا ہے فرشتہ، عرش عظیم کو اٹھائے ہوئے، ان کی طاقت کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ جس مقصد کے لیے ان کو پیدا کرے وہ پورا پورا بجا لا سکتے ہیں وہ۔ تو اس لیے فرشتوں کا رب، طاقتور ترین مخلوق کا رب، جبرائیل امین، آسمان کی بلندیوں سے زمین پر پیغام لانے والے تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی طرف، اور کتنی سرعت کے ساتھ آنے اور جانے والے، یہ منزل کتنی تیزی کے ساتھ طے کرنے والے، اس کا بھی رب ہے۔ اللہ رب العالمین سب کو پیدا کرنے والا ہے، سب اس کی مخلوق ہے، مخلوق کے علاوہ کوئی چیز نہیں۔ تو یہاں اس کا اعتراف، دیکھیے اصل میں یہ جو دعائیں اور اذکار مسنونہ ہیں رکوع اور سجود کے، اس میں بھی توحید اور عظمت الہی کا تصور کیسے بھرا ہوا ہے۔ ذکر کرنے والا بار بار ان چیزوں کا یادہ کرتا ہے، اللہ کی قدرت، اس کی عظمت اور اس کی کبریائی کا اعتراف قیام میں، رکوع میں، سجدے میں، ہر جگہ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور کبریائی کا اعتراف، سمجھ کر ان چیزوں کو پڑھیے۔ اور اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بات بھی یہاں فرمائی کہ رکوع اور سجدے میں تم قرآن مجید کی تلاوت نہ کرو۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا انی نہیت ان اقرا القرآن راکعا او ساجدا، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث، کہ مجھے منع کیا گیا اس بات سے کہ رکوع اور سجدے میں
قرآن کی تلاوت کروں تو قرآن مجید کی تلاوت رکوع میں بھی نہیں کریں گے اور سجدے میں بھی نہیں کریں گے. رکوع کی جو تسبیحات بتائی گئیں سبحان ربی العظیم یا جو اس سے پہلے گزرا سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی یا سبوح قدوس رب الملائکت والروح, یہ آپ پڑھتے رہیے, قرآن مجید کی تلاوت نہیں. کیونکہ آپ نے فرمایا فاما الرکوع فعظموا فیہ الرب, کہ رکوع کے اندر اللہ کی تعظیم بیان کی جائے گی, عظمت. واما السجود فاجتہدوا فی الدعاء فقمن ان یستجاب لکم, کہ اگر رکوع کی حالت میں تم اللہ کی عظمت کرو گے, سجدے میں کہا گیا دعا میں زیادہ محنت کرو کیونکہ قریب ہے کہ یہ دعا قبول کر لی جائے. سجدے کی حالت میں جو دعا کی جاتی ہے, اب سجدے میں دعا کرنے والے تو بہت کم ہیں نا سننے والوں میں, عام طور پہ وہی سبحان ربی العالی بس ختم ہو گیا سجدہ. تو سجدے میں تو حکم دیا جا رہا ہے کہ دعا فاجتہدوا فی الدعاء, دعا زیادہ کرو وہاں پر کیونکہ یہ دعا کی قبولیت کا وقت. ادا بھی دیکھیے کتنی عاجزی کی ادا ہے کہ سجدے کی حالت کیا بنتی ہے انسان کی, تو اس وقت دعا کرنا چاہیے اور اس وقت کی دعا بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. مگر کیسی دعا؟ جو قرآن مجید میں ذکر کی گئی یا احادیث میں جس کا ذکر کیا گیا اسی طرح کی دعا آپ یاد کریں, پہلے سمجھیں اور اس کے بعد میں اس کو پڑھیں. حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں قمت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک مرتبہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز ادا کرنے کے لیے کھڑا ہوا, کوئی غیر فرض نماز. فلما رکع, آپ غیر فرض نمازوں میں بہت طویل قیام فرمایا کرتے, جیسے فرض نماز میں تو سب کی رعایت کرتے ہوئے اوسط نماز. تو حضرت عوف بن مالک فرماتے ہیں فلما رکع مکث, آپ جب رکوع میں گئے کافی اطمینان سے آپ نے رکوع کیا, کتنا کتنا؟ قدر سورۃ البقرہ, جو سورہ بقرہ کی تلاوت کر سکتا ہے اتنی دیر رکوع میں رہے آپ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تنہائی میں پڑھتے تھے تو اس طرح کا آپ کا انداز ہوتا. حضرت عائشہ ام المؤمنین رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں لا تسأل عن حسنہن وطولہن, آپ کے رکوع اور سجود کیسے ہوتے تھے آؤٹ آف کوسچن ہے, میں بیان نہیں کر سکتی اس کا انداز, اتنے طویل اتنے خوبصورت ہوا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رکوع اور سجدے. اور آپ رکوع میں کیا کہہ رہے تھے؟ حضرت عوف فرماتے ہیں وَيَقُولُ فِي رُكُوعِهِ, اتنے طویل رکوع میں آپ اللہ کی حمد و ثنا, سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ, یہ ابو داؤد اور نسائی کی حدیث ہے, یہ بار بار پڑھے جا رہے تھے. سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اللہ کی حمد اللہ کی تعریف اور اللہ تعالیٰ کی عظمت یہ نکل رہی تھی. اتنا طویل رکوع آپ فرماتے, اسی طرح سے سجدہ اتنا طویل آپ سجدہ کیا کرتے تھے. اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کبھی سجدے میں یہ کیفیت ہوتی کہ میں پاؤں کو ہاتھ لگا کر ٹچ کر کر دیکھا کرتی تھی کہ آپ کہیں بقید حیات بھی ہیں یا کوئی حادثہ تو نہیں پیش آیا, اتنا لمبا سجدہ. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ادا ہوتی تھی اپنی نمازوں میں, جو تہجد یا رات کی جو نمازیں قیام اللیل آپ فرمایا کرتے تھے. اس کے بعد میں جب رکوع اطمینان سے ہو گیا اور رکوع کے اندر جو تسبیحات بتائی گئیں وہ آپ نے پڑھ لی, تو اب اس کے بعد سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کر آپ اٹھیں گے, کیونکہ رکوع پورا ہو گیا, سمیع اللہ لمن حمیدہ. پھر اس کے بعد تھوڑی دیر کے لیے آپ ٹھہریں گے تاکہ وہ دعائیں پڑھ سکیں جو بتائی گئیں, اور وہ بھی دعائیں مختلف ہیں جو ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی اپنے اگلے پروگرام میں بتائیں. انتظار کیجئے اگلی نشست کا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.